अस्सलाम वालेकुम। आज हम आदम अलैहिस्सलाम का वाक़या पढ़ते हैं। कलाम पाक में आदम अलैहिस्सलाम का वाक़या कई सूरा में बताया गया है। जब हम सूरा बकरा पढ़ते हैं तो वहाँ हम देखते हैं कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला फ़रिश्तों से फ़रमाते हैं कि मैं ज़मीन में अपना एक खलीफ़ा बनाने वाला हूँ। अल्लाह ताला की इस बात पे फ़रिश्ते अल्लाह सुब्हानहू व तआला से कहते हैं, क्या आप उसे बनाने वाले हैं जो ज़मीन में बहुत फ़साद करेगा, क़त्ल व गारत करेगा। उनका ये सवाल पूछने का फ़रिश्तों का ये मतलब नहीं था कि नाउज़ुबिल्लाह वो अल्लाह की बात पर एतराज़ कर रहे हैं, बल्कि वो आदम अलैहिस्सलाम को बनाने की हिकमत जानना चाहते थे। इस पे अल्लाह सुब्हानहू व तआला फ़रिश्तों से कहते हैं कि जो बात मैं जानता हूँ वो तुम नहीं जानते। यानी कि आदम अलैहिस्सलाम की बच्चों में, उनकी नस्ल में शुहदा आने थे, अम्बिया आने थे, सिद्दीक़। तो ये सारी बातें जो भी हिकमतें थीं वो सब अल्लाह ताला को पता थीं। फिर अल्लाह ताला ने जब आदम अलैहिस्सलाम को बिल्कुल संवार लिया और उनमें अपनी तरफ से रूह फूँक दी तो आदम अलैहिस्सलाम को कुछ चीज़ों के नाम सिखाए। अब वो चीज़ें क्या थीं तो उसमें उलेमा जो हैं वो कहते हैं कि वो हर एक चीज़ का नाम था। जिस चीज़ से हम किसी को पुकारते हैं और वो हमारी बात समझता है, वो उन चीज़ों के नाम थे। जैसे कि ये पेंसिल है, कॉपी है, कलर्स हैं या टेबल है, हर एक चीज़ का अल्लाह ताला ने नाम सिखा दिया था। फिर अल्लाह ताला जब आदम अलैहिस्सलाम को फ़रिश्तों पर पेश करते हैं तो अल्लाह ताला फ़रिश्तों से कहते हैं कि तुम इन चीज़ों के नाम बताओ। जिन चीज़ों के नाम अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम को बताए थे, उन्हीं चीज़ों के नाम पहले अल्लाह ताला ने फ़रिश्तों से कहा कि तुम बताओ कि ये सब क्या चीज़ें हैं। तो इस पे फ़रिश्तों ने अपनी लाइल्मी का एतराफ़ किया और कहा, अल्लाह ताला हम सिर्फ़ उतना जानते हैं जितना आपने सिखाया है हमें। तो यहाँ उन्होंने इस चीज़ को एक्सेप्ट करा कि हम इन चीज़ों के नाम नहीं जानते। फिर अल्लाह ताला आदम अलैहिस्सलाम से कहते हैं कि अच्छा तुम बताओ इन सब चीज़ों के नाम। तो आदम अलैहिस्सलाम हर एक चीज़ का नाम बता देते हैं। फिर अल्लाह ताला फ़रिश्तों से कहते हैं, क्या मैंने तुमसे नहीं कहा था कि मैं जो जानता हूँ वो तुम नहीं जानते। सारे ग़ैबों को जानने वाला अल्लाह सुब्हानहू व तआला है। फिर अल्लाह ताला सारे फ़रिश्तों को हुक्म देते हैं कि वो आदम अलैहिस्सलाम को सजदा करें। तो अल्लाह ताला का हुक्म मिलते ही सारे फ़रिश्ते जो थे वो सजदे में चले जाते हैं, सिवाय इब्लीस के। ये इब्लीस सजदा नहीं करता। अच्छा, इब्लीस जो है वो जिन था, लेकिन वो अल्लाह की इतनी हम्दो सना बयान करता था कि अल्लाह ने उसे ये मकाम दे दिया था कि वो फ़रिश्तों की मजलिस में आने जाने लगा था। तो जब अल्लाह ताला ने फ़रिश्तों को ये हुक्म दिया तो उसमें ये इब्लीस भी शामिल था, लेकिन इसने सजदा नहीं करा। तो अल्लाह ताला ने इब्लीस से पूछा कि तुमने सजदा क्यों नहीं करा, किस चीज़ ने तुम्हें सजदा करने से रोक दिया। तो जिन ने कहा, यानी कि इस इब्लीस ने कहा, अना खैरुम मिन्हु, मैं इससे बेहतर हूँ। खलक़तनी मिन नार, तूने मुझे आग से पैदा किया है। व खलक़तहु मिन तीन, और तूने इसे मिट्टी से बनाया है। तो उसके अंदर तकब्बुर आ गया था और उसने आदम अलैहिस्सलाम को सजदा नहीं करा। तो अल्लाह ताला ने उसे वहाँ से, उस महफिल से निकाल दिया। कहा, उखरुज, यहाँ से निकल जा, यहाँ तकब्बुर वालों के लिए कोई जगह नहीं है। तो शैतान ने, इस जिन ने, इब्लीस ने अल्लाह ताला से कहा कि आप मुझे क़यामत तक मोहलत दे दें कि मैं इसको बहकाऊँ। और अल्लाह ताला से कहा कि मैं इसे सामने से बहकाऊँगा, पीछे से बहकाऊँगा, दाईं तरफ से आके इसे बहकाऊँगा, बाईं तरफ से बहकाऊँगा, यानी कि कोई मौका नहीं छोड़ूँगा कि इसे आपकी फर्माबरदारी करने दो, यानी कि इसे बहका दूंगा सिराते मुस्तकीम से। तो अल्लाह ताला ने कहा कि जो मेरे सच्चे बंदे होंगे, जो मुझसे मोहब्बत करेंगे, वो कभी तेरे बहकावे में नहीं आएंगे। और जो तुझसे बहकेंगे, जो तुझे फॉलो करेंगे, तो तुझे और तेरे सारे फॉलोवर को मैं जहन्नुम से भर दूंगा। फिर अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम और उनकी बीवी हव्वा को जन्नत में छोड़ दिया और कहा, जैसे सूरह बकरा में आता है, वक़ुलना या आदमु उस्कुन अंता व ज़ौजुकल जन्ना, और कहा हमने, ए आदम, तुम और तुम्हारी बीवी इस जन्नत में रहो। और अल्लाह ताला ने कहा, जहाँ से दिल चाहे खाओ पियो, घूमो फिरो, इसमें रहो। बस एक दरख्त की तरफ, एक पेड़ की तरफ अल्लाह ताला ने इशारा करके कहा कि इस पेड़ के करीब भी मत जाना, वरना तुम नुकसान उठाने वालों में से हो जाओगे। फिर वो दोनों, आदम अलैहिस्सलाम और बीवी हव्वा, जन्नत में रहने लगे। तो ये इब्लीस ने आदम अलैहिस्सलाम और बीवी हव्वा को वसवसा देकर बहकाया ताकि वो उन्हें जन्नत से निकाल दे। क्या वसवसा दिया? इतना खूबसूरत वसवसा दिया कि उनको वसवसा डाला कि पता है अल्लाह ने तुम्हें इस पेड़ से क्यों रोका है, क्योंकि इसका अगर दरख्त का तुम फल खा लोगे ना तो तुम हमेशा रहने वालों में से हो जाओगे, तुम फरिश्ते बन जाओगे, तुम्हें कभी मौत नहीं आएगी।
اب دونوں جو تھے بیوی حوا اور آدم علیہ السلام اللہ کی گائیڈ لائن کو بھول گئے کہ اللہ تعالیٰ نے تو ہمیں منع کرا تھا اس پیڑ کے پاس مت جانا، تو وہ بھول گئے اور اس کی بہکاوے میں آ گئے۔ اس نے شیطان نے بہت قسمیں کھا کھا کے یقین دلایا کہ میں تو تمہارا بہت خیر خواہ ہوں، میں صحیح بات کہہ رہا ہوں کہ تم اس کا پھل کھا لو گے تو تم ہمیشہ رہو گے، تمہیں کبھی موت نہیں آئے گی۔ تو وہ بھول گئے اللہ تعالیٰ کی بات کو اور انہوں نے اس درخت کا پھل کھا لیا، اور جیسے ہی انہوں نے وہ فروٹ یا کوئی بھی چیز جو کھائی تو کیا ہوا کہ جو جنت کا لباس اللہ تعالیٰ نے دونوں کو پہنایا تھا وہ ان کے جسم سے اتر گیا، اور جیسے ہی لباس اترا تو ان کے باڈی پارٹس وہ ریویل ہو گئے ایک دوسرے پر، تو انہیں بہت شرم آئی، تو دونوں نے جلدی جلدی درخت کے پتے توڑے اور اسے اپنے جسم سے چپکانے لگے، اپنے جسم کو چھپانے لگے۔ پھر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ان دونوں کو پکار کے کہا کیا میں نے تم سے نہیں کہا تھا کہ اس درخت کے پاس نہیں جانا، اور یہ شیطان جو ہے یہ تمہارا کھلا دشمن ہے۔ اس پہ دونوں نے بہت اپنی غلطی کا اعتراف کیا اور اللہ تعالیٰ سے معافی مانگی۔ اللہ تعالیٰ نے پھر انہیں جنت سے اتار کے دنیا میں بھیج دیا، اور اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اس دنیا میں تمہارا ایک وقت تک ٹھکانہ ہے، اور اسی مٹی سے ہم نے تمہیں پیدا کیا ہے، اسی میں تم دفن ہوگے، اور اسی مٹی سے ہم تمہیں قیامت کے دن نکالیں گے۔ اور جن کلمات کے ساتھ بیوی حوا اور آدم علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے معافی مانگی تھی وہ کلمات یہ ہیں: ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین۔ اے ہمارے رب، ہم نے اپنی جانوں پہ ظلم کیا، اور اگر آپ ہمیں نہیں بخشیں گے اور ہم پہ رحم نہیں کریں گے تو ہم نقصان اٹھانے والوں میں سے ہو جائیں گے۔ اس طرح اللہ نے آدم علیہ السلام کی تخلیق کی، جن نے تکبر کیا اور اللہ تعالیٰ نے انہیں جنت میں ٹھکانہ دیا، پھر کس طریقے سے جنت سے وہ دنیا میں بسے، یہ یہاں تک آدم علیہ السلام کی اسٹوری ہے۔ اگلے نیکسٹ پارٹ میں ہم سیکھیں گے کہ کس طریقے سے پھر ان کی اولادیں اس دنیا میں بڑھیں اور کیا کیا معاملہ ہوا۔ اتنی اسٹوری میں ہمارے اور ہمارے بچوں کے سیکھنے کے لیے بہت زیادہ لیسنس ہیں جو ہمیں خود بھی سیکھنا ہے اور ہمیں اپنے بچوں کو سکھانا ہے۔ جیسے کہ ہمیں فرشتوں کا عمل سیکھنا ہے کہ جب اللہ کا جو بھی حکم آئے گا ہمیں اسے عمل میں لے کے آنا ہے، اس میں حجت بازی نہیں کرنی ہے، اور اگر ہم میں کوئی کمی ہے، ہمیں لا علمی ہے، تو ہمیں اپنی کمی کو ایکسیپٹ کرنا ہے، ایکسپلینیشن نہیں دینا ہے، کوئی بات نہیں کہنی کہ میں نے تو یہ کام اس لیے نہیں کرا اس لیے نہیں کرا۔ جیسے کہ انہوں نے اپنی لا علمی کا اعتراف کیا جب اللہ تعالیٰ نے چیزوں کے نام پوچھے، اور جب اللہ تعالیٰ نے حکم دیا تو انہوں نے تکبر یا کچھ نہیں کیا بلکہ اللہ تعالیٰ کا حکم مان لیا۔ تو ہمیں فرشتوں والا یہ رویہ اپنے اندر بھی لانا ہے۔ ہمیں ابلیس کے رویے سے بچنا ہے کہ ہم جو ہیں تکبر کریں، ہم یہ سمجھیں کہ دوسرا جو ہے وہ ہم سے کمتر ہے اور ہم زیادہ بہتر ہیں۔ اگر کوئی ہم سے کسی چیز میں بہتر ہے تو ہمیں اس چیز کو ایکسیپٹ کرنا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ نے جو علم کی بنا پہ آدم علیہ السلام کو اور انسان کو شرف حاصل دیا ہے، جو مرتبہ دیا ہے، وہ جن کو چاہیے تھا، ابلیس کو چاہیے تھا کہ وہ اسے ایکسیپٹ کرتا، بلکہ اس نے تکبر کیا اور اپنی پاور کو کہ میں بہتر ہوں یہ کہنے لگا کہ میں تو آگ کا بنا ہوں، یہ مٹی کا ہے، میں کیوں مانوں۔ اس نے اللہ کی نافرمانی کری۔ تو ہمیں اللہ کے حکم پہ یہ ابلیس والا رویہ نہیں کرنا ہے، ہمیں اللہ کے ہر حکم کو ماننا ہے، کوئی ایکسکیوزز نہیں دینا ہے کہ میں تو پردے کا حکم اس لیے نہیں مانتی، یا میں تو کسی اور کام کا حکم اس لیے نہیں مانتی کہ میرے سمجھ میں نہیں آتی، یا یہ یا وہ۔ اور اسی کی طریقے سے اگر ہمارے کلاس فیلو میں، ہمارے گھر میں، ہمارے رشتوں میں کوئی کسی چیز میں ہم سے بہتر ہے تو ہمیں اس کی بہتری کو ایکسیپٹ کرنا ہے اور ہمیں ماننا ہے، اور ہمیں یہ سمجھنا ہے کہ اللہ نے کوئی اور چیز، کوئی اور بہتری مجھے کسی چیز میں دی ہوگی۔ اللہ نے ہر انسان کو، ہر کسی کو کچھ نہ کچھ فضیلت ضرور دی ہے، کسی کو کچھ دیے تو کسی کو کچھ دیے، ہمیں اس چیز کو ایکسیپٹ کرنا ہے۔ ساتھ میں ہمیں یہ بھی سیکھنا ہے جیسے کہ ہمارے والدین سے جب غلطی ہوئی تو انہوں نے معافی مانگی، انہوں نے اللہ تعالیٰ سے اپنی غلطی کو ایکسیپٹ کیا۔ تو ہم سے بھی اگر غلطیاں ہو جائیں، اگر ہم سے ہمارے والدین کے سامنے کوئی غلطی ہو جائے، ہمارے شوہر سے، اگر بچوں سے اسکول میں کوئی غلطی ہو گئی تو ہمیں یہ سکھانا ہے کہ ہمیں اپنی غلطی کو ماننا ہے، اور اگر ہم سے اللہ کے حقوقوں میں کوئی کمی، کوئی غلطی ہو گئی تو ہمیں ان کلمات کے ساتھ اللہ سے معافی مانگنا ہے اور امید رکھنا ہے جس طریقے سے اللہ نے آدم علیہ السلام اور بی بی حوا کو معاف کرا، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی معاف فرما دیں گے۔
تو یہ سارے لیسنز جو ہیں ہمیں سیکھنا ہے، ہمیں اپلائی کرنا ہے، آگے دوسروں کو بتانا ہے، انہیں سکھانا ہے، اپنی جنریشن کو سکھانا ہے۔ اللہ تعالیٰ اتنے واقعے سے، اس اسٹوری سے ہمیں جو اپلائی کرنے والی چیزیں ہیں اللہ تعالیٰ وہ ہمیں سکھائے، اور جو بھی کمی کوتاہی اس میں ہو گئی ہے بتانے میں، سننے میں، سمجھنے میں، اللہ تعالیٰ اس سے درگزر فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں اس سے سچی محبت کرنے والا بنا دے۔ آمین ثم آمین۔